نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين رب زدني علما اللهم إني أسألك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا آمين ثم آمين شرح كتاب الحج احرام کے حوالے سے کل ہم نے بات کا سلسلہ شروع کیا تھا اور ہم نے احرام کے مختلف مسائل پر بات کی تھی اور احرام کے حوالے سے ہم نے جو مختلف سوالوں کے جواب دیے کہ احرام مردوں کا کیا ہے عورتوں کا کیا ہے احرام سے پہلے کیا کیا جائے گا احرام کی پابندیاں کیا ہیں احرام کے بعد کیا کیا جائے گا اور تلویہ کا تصور ہم نے دیکھا تھا پھر ہم نے احرام کے ممنوعات کے لیمیٹیشنز کیا ہیں ڈیورنگ احرام ہم کیا کر سکتے ہیں اور کیا نہیں کر سکتے اور ہم نے کل یہ بھی بات کی تھی کہ احرام کو کھولنے کا طریقہ کیا ہوگا یعنی احرام کی پابندیوں سے نکلنے کا طریقہ کار کیا ہوگا تو کل جو ہم نے یہ ڈسکشن شروع کی تھی اس میں سے جو لاسٹ چیز اب آج ہم ٹچ کریں گے مباحات احرام کہ احرام میں کون سی چیزیں مباح ہیں یعنی الاؤڈ ہیں پرمیسیبل ہیں کون سی چیزیں ہیں کہ جو ایک شخص جب احرام پہن لیتا ہے ہمیں یہ سب کچھ بھی جاننا بہت ہی زیادہ ضروری اس لیے کہ بے جا کی پابندیاں کیونکہ ایک تو وہ پابندیاں نا احرام کی جو قرآن اور حدیث کے حوالے سے واضح طور پر ثابت ہیں لیکن کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ پابندی جو قرآن اور حدیث نے نہیں بتائی بے جا کی پابندیاں جو ہیں وہ احرام کی حالت میں رائج کرنے سے بچنے کے لیے اٹس امپورٹنٹ ٹو نو کہ وی نیڈ ٹو نو کہ کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ احرام میں جائز ہیں تو فہرست بتاتے جائیے اور بناتے جائیے میں آپ کو احادیث سناؤں گی تو اس کے ساتھ ہم ایک ٹوٹل لسٹ بنا لیں گے جو کی چیزیں احرام کی حالت میں جائز ہیں احرام کی حالت میں جسم کے کسی حصے کو دھونا غسل کرنا جسم پر پانی بہانا نہانا سر دھونا یہ سب چیزیں جائز ہیں آپ دیکھیں کہ ویسے بھی جیسے حدیث میں آتا ہے کہ اطہور شطر الایمان طہارت نصف ایمان ہے تو اگر احرام کی حالت میں گرمی میں پسینہ گرد غبار خاک آلود ہونا میل کچیل اس کی وجہ سے اگر کوئی شخص کراہت محسوس کرے یا گندگی کو یا نجاست کو دور کرنے یا ہلکا سا فریش اپ ہونے یا ٹھنڈک ہی حاصل کرنے کے لیے اگر گرمی کی شدت ہے اور کوئی شخص اپنے سر پر اپنے جسم پر پانی بہا لیتا ہے تو یہ چیزیں جائز ہیں ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل بھی ہے اور بے جا کا تشدد ہمارے دین کا طریقہ کار نہیں ہے ہمیں مسلم میں ایک حدیث آتی ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور حضرت مسور بن مخرمہ ان دونوں کے درمیان جو ہے نا وہ ڈفرینس آف اوپینین ہو گیا حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرما رہے تھے کہ احرام کی حالت میں غسل کرنا یا سر پر پانی وغیرہ بہانا جائز ہے اور حضرت مسور بن مخرمہ فرما رہے تھے کہ یہ چیز جائز نہیں ہے تو حضرت عبداللہ بن عباس نے ڈفر کرنے والے صحابی کو حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بھیجا یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے میزبان تھے اور انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا تھا تو حضرت مسور فرماتے ہیں کہ جب میں حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا کہ کیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم احرام کے دنوں میں کیا آپ اپنے سر پہ پانی بہاتے تھے یا آپ نے کبھی غسل فرمایا تو فرماتے ہیں کہ وہ حضرت ابو ایوب انصاری جو ہے نا وہ کنویں کی دو لکڑیوں کے درمیان غسل فرما رہے تھے اور کہتے ہیں کہ میں جب گیا اور میں نے ان کو کیفیت بتائی کہ حضرت عبداللہ بن عباس کیا کہہ رہے ہیں ان کی کیا رائے اور میری کیا رائے ہے تو آپ مجھے بتائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ کار کیا تھا تو وہ فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دونوں ہاتھ کپڑے پر رکھے
اور انہوں نے سر جھکا لیا, یعنی کپڑا نیچے کر کے جیسے ہلکی سی اوٹ میں جس میں وہ غسل کر رہے تھے, اور سر جھکا لیا یہاں تک کہ مجھے نظر آیا, اور وہ آدمی جو پانی دے رہا تھا وہ ان کے سر پہ پانی ڈال رہا تھا اور وہ اپنے سر کو مل رہے تھے اور پانی بہایا جا رہا تھا. اور یہ ڈیمنسٹریشن دینے کے بعد حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے ایسا کرتے ہوئے دیکھا ہے. گویا پہلی چیز وچ از پرمیسیبل ڈیورنگ احرام از کہ کوئی شخص سر پر, جسم پر, جسم کے اعضاء پر پانی بہا سکتا ہے میل کچیل کو دور کرنے کے لیے, صفائی اور پاکی اور طہارت حاصل کرنے کے لیے, یا ٹھنڈک اور راحت حاصل کرنے کے لیے, لیکن یہ صرف اتنا ہوگا جتنا ضروری ہے, بغیر وجہ کے وقت کا ضیاع اور ساری چیزیں یہ پسندیدہ نہیں ہوگا. اور پھر اس غسل کے دوران خوشبودار صابن یا باڈی واشز وغیرہ جو ہیں وہ استعمال نہیں کیے جائیں گے. اسی طرح احرام کی حالت میں ہر قسم کا علاج, معالجہ, میڈیکیشن اور تھیراپی الاؤڈ اور پرمیسیبل ہے. مثلا دوا کھائی جا سکتی ہے, گولی بھی کھائی جا سکتی ہے, کیپسول, سرپس وغیرہ یہ پیے جا سکتے ہیں, انجیکشنز, ڈرپس لگوائی جا سکتی ہیں, بلڈ ٹرانسفیوژن لی جا سکتی ہے, بلڈ ٹرانسفیوژن لی جا سکتی ہے, اور ساتھ ہی ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ بلڈ دیا بھی جا سکتا ہے بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کے لیے, کیونکہ حدیث میں پتہ چلتا ہے کہ آپ نے پچھنے لگوائے, تو لہٰذا خون دیا بھی جا سکتا ہے. خون کا عطیہ جیسے بلڈ ٹرانسفیوژن اور ڈونیشن دی جاتی ہے وہ بھی دیا جا سکتا ہے, اور بلڈ ٹیسٹ کے لیے بھی دیا جا سکتا ہے. اور وہ ساری کی ساری دوائیں جو ناک میں, کان میں, آنکھ میں, یہ سب کو جو ڈالی جاتی ہیں, ہر قسم کا علاج اور معالجہ جو ہے وہ کروایا جا سکتا ہے, کوئی ممانعت نہیں ہے. حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت احرام میں جس کی آنکھیں دکھتی ہوں, آپ نے فرمایا کہ اس کے بارے میں فرمایا کہ وہ اپنی آنکھوں پر ایلوے یعنی دعا خاص قسم کی اس کا لیپ لگا لے. تو آنکھیں اگر دکھنے میں آ جائیں اور آنکھیں انفیکشن وغیرہ ہو جائے تو خاص قسم کی دعا کا تذکرہ کر دیا کہ اس کا لیپ آنکھوں کے اوپر لگا لے. گویا آئی ڈراپس یا آئنٹمنٹس وغیرہ سب یوز کی جا سکتی ہیں. اسی طرح حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ محرم جو احرام کی حالت میں ہے وہ شخص محرم جو سرما چاہے استعمال کر سکتا ہے, خواہ آنکھیں دکھتی ہوں یا نہ بھی دکھتی ہوں, یعنی صرف بیماری کے علاج کے لیے نہیں, اس کے علاوہ بھی سرما وغیرہ جو ہے وہ استعمال کیا جا سکتا ہے. اور حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نے حالت احرام میں پچھنے لگوائے, وہ جو کپنگ وغیرہ کا طریقہ اور جو پچھنے لگوانے کا طریقہ اس میں یہ کہ خون نکالا بھی جا سکتا ہے اور خون لیا بھی جا سکتا ہے, تو بلڈ ٹیسٹ وغیرہ کے لیے اور بلڈ ڈونیشن وغیرہ کے لیے یہ سارا کچھ جو ہے وہ اپنایا جا سکتا ہے. اسی طرح احرام کی حالت میں صابن, تیل, لوشن, شیمپو وغیرہ کوئی بھی ایسی چیز جو جسم پر لگائی جاتی ہے وہ استعمال کی جا سکتی ہے, بشرطے کہ اس میں خوشبو نہ ہو, بغیر خوشبو کے یہ تمام اجزاء جو ہیں وہ استعمال کیے جا سکتے ہیں. اور کوئی بھی وہ لوشن ہے, وہ باڈی سوپس ہیں, یا کوئی بھی باڈی شیمپوز ہیں یا ہیئر شیمپوز ہیں, وہ سب استعمال کیے جا سکتے ہیں. مسند احمد میں حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حالت احرام میں ایسا تیل استعمال کیا جس میں خوشبو نہیں تھی, تو بغیر خوشبو کے چیزیں استعمال کی جا سکتی ہیں. اور حالت احرام میں خوشبودار پھول سونگھنے کے حوالے سے یہ کہ کچھ آئمہ کی رائے ابھی آگے میں جا کے اس پر وضاحت سے خیر بات کرتی ہوں. اور اسی طرح احرام والا شخص جو ہے وہ انگوٹھی, گھڑی, اس قسم کی چیزیں, کوئی پیٹی, کوئی اس قسم کی چیزیں جو ہیں وہ پہن سکتا ہے, نک وغیرہ, یہ وہ ساری چیزیں نا جو ہمارے لیے پریکٹیکلی ضروری ہیں, تو ان کو پہننے سے منع نہیں کیا گیا. کسی نے ہاتھ میں موبائل پکڑنا ہے یا چابی وغیرہ پکڑنی ہے یا کی چین کو اپنے لباس کے ساتھ کلپ اپ کرنا ہے, تو ایسی کسی چیز کی کوئی ممانعت نہیں ہے. اور وہ بیلٹ وغیرہ جو حاجی عموماً پہنتے ہیں جس میں وہ اپنا ویزا اور وہ سارا کچھ سیکیورٹی کے لیے اور تہبند کو بھی زیادہ سیکیور کرنے کے لیے, بس اوقات کچھ حجاج اکرام جو ہیں وہ بیلٹ پہنتے ہیں, اس کی بھی ممانعت نہیں, کیونکہ سلے ہوئے کپڑے کی ممانعت ہے نا, تو کچھ لوگوں کے ذہنوں میں یہ آتا ہے کہ شاید یہ بھی منع ہے, یہ منع نہیں ہے. اور حدیث کے الفاظ بھی آتے ہیں بخاری میں, حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث ہے
کہ احرام والا شخص ریحان ایک خاص قسم کا پھول ہے وہ سونگھ سکتا ہے اور آئینہ دیکھ سکتا ہے اور جن چیزوں کو کھا سکتا ہے مثلا تیل اور گھی وغیرہ ان کو دوا کے طور پر بھی استعمال کر سکتا ہے. یعنی بہت سی چیزیں کھانے میں خوراک میں کوئی چیزیں ایسی ہیں جس میں ہلکی سی سمیل ہوتی ہے, خوشبو تو نہیں ہوتی لیکن ہلکی سی سمیل ہوتی ہے, تو کچھ لوگ اس خوشبو کی وجہ سے سمجھتے ہیں کہ شاید ان کو کھانا اور ان کو دوا کے طور پر استعمال کرنا منع ہے. یہ خوشبودار چیزیں جو ہیں ان کو بالوں کو اور سکن وغیرہ کو لگانا منع ہے, ان کو پینا, ان کو کھانا یا ان کو دعا کی طرح استعمال کرنا منع نہیں ہے. اسی طرح حالت احرام میں بدن کو کھجانا, بہت سے لوگ اس لیے کہتے ہیں کہ شاید اس کی وجہ سے ناخن کے ٹوٹنے کا امکان ہوتا ہے, یا اگر سر پہ کھجایا جائے گا تو بالوں کے گرنے کا امکان ہوگا. تو ہمیں حدیث سے واضح طور پر پتہ چلتا ہے, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث ہے کہ کیا محرم شخص جو ہے وہ بدن کو کھجا سکتا ہے, تو آپ نے فرمایا کہ ہاں بلکہ زور سے کھجائے, اس لیے کہ وہ بار بار کھجانے سے, نماز میں بھی آتا نا کہ اگر کسی شخص کو کوئی چیز جسم کا کوئی حصے میں کوئی اریٹیشن ہے تو کھجانے والے کو کیا کرنا چاہیے, بجائے اس کے کہ وہ بار بار اس کو کھجائے اسے چاہیے کہ ایک دفعہ اس کی چٹکی لے لے, اور چٹکی لینے سے جب اچھی طرح سے اس کو دبا کے ہلکا سا مسل دیا جاتا ہے نا تو وہ اریٹیشن اور ریچنگ ختم ہو جاتی ہے, ورنہ وہ شیطان اس وسوسے میں ڈالے رکھتے ہیں اور بار بار وہ کھجانے کی طرف دل کرتا رہتا ہے. اور اسی طرح احرام کی حالت میں سایہ وغیرہ کرنا, چھتری استعمال کرنا یا کوئی کپڑے کی اوٹ وغیرہ جو ہے, سر کے اوپر کپڑا نہیں رکھا جائے گا, یعنی اگر گرمی کی شدت ہے تو جیسے بس اوقات لوگ طواف کرتے ہوئے آپ نے دیکھا ہوگا کہ تولیہ وغیرہ گیلا کر کے سر کے اوپر رکھ لیتے ہیں, لیکن اگر وہ طواف جو ہے وہ احرام کی حالت میں ہو رہا ہے تو پھر سر پر گرمی یا دھوپ کی رکاوٹ سے بچنے کے لیے تو کوئی تولیہ یا کوئی رومال سر پر نہیں رکھا جا سکتا, لیکن احرام کے علاوہ یہ کیا جا سکتا ہے. بہر کیف احرام کی حالت میں سایہ, کہ وہ کپڑا سر کو اگر نہیں لگے گا تو ذرا اوپر رکھ کے اس کے سائے کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے. حضرت ام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا اور میں نے دیکھا کہ حضرت اسامہ بن زید رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھے, ان میں سے ایک نے اونٹنی کی مہار پکڑی بھی تھی اور دوسرے نے اپنے دونوں ہاتھوں کے ساتھ آپ کے سر مبارک پر سایہ کیا ہوا تھا ایک کپڑے کی چادر کے ساتھ. اور صحابیہ فرماتی ہیں کہ میں نے دیکھا کہ آپ اس حالت میں تھے کہ آپ رمی کر رہے تھے, یعنی مناسک حج کے دوران بھی اگر کوئی معاون سایہ کر رہا ہے تو اس کو عیش پرستی سمجھ کے چھوڑا نہیں جائے گا. اگر کسی کے پاس سہولت میسر ہے, مثلا سواری ایسی ہے کہ اس کے اوپر کوئی شیڈ ہے, تو شیڈ کو استعمال کرنا کوئی تقویٰ کے برخلاف نہیں ہے. اصل میں آپ یہ دیکھیں کہ عبادات میں نا اپنے آپ کو بے جا کی تنگی میں ڈالنے کا تصور بھی نہیں ہے, اور یہ بھی تصور نہیں ہے کہ اگر ہم زیادہ تنگی اور زیادہ مشقت کریں گے اور زیادہ تکلیف کریں گے تو اجر زیادہ ہو جائے گا, کہ مناسک حج ضرور دھوپ میں کھڑے ہو کر یا مناسک حج ضرور پیدل ہی چل کر ادا کریں گے تو زیادہ اجر ملے گا. سواری پر ادا کیے جا سکتے ہیں, چھاؤں میں اور شیڈ میں بیٹھ کے سایہ لے کر یا چھتری وغیرہ استعمال کر کے, یہ تمام مناسک حج اگر اپنے آپ کو کمفرٹ زون دینے کے ساتھ اپنی عبادات کو اور اپنی کوالٹی کو بہتر بنایا جا سکتا ہے تو اس کی کوئی منائی موجود نہیں ہے. اور اسی طرح احرام کو بدلا بھی جا سکتا ہے, اگر احرام کی چادریں گندی ہو جائیں یا اس کے اوپر کوئی نجاست یا ناپاکی لگ جائے یا ویسے ہی پسینے وغیرہ کی کثرت کی وجہ سے ان کے اندر سمیل آنے لگے. آپ کو پتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو بہت نفیس طبیعت تھے اور بہت زیادہ اپنے مزاج میں پاکی اور صفائی کو پسند بھی کرتے تھے, تو اگر ان تمام چیزوں کی وجہ سے ایک احرام والا شخص اس چیز کی ضرورت محسوس کرتا ہے کہ وہ اپنے احرام کی چادر کو بدلنا چاہتا ہے, تو احرام کے دنوں میں احرام پہننے کے بعد بھی احرام کو بدلا بھی جا سکتا ہے اور اس چادر کو اتار کے دھونے کے بعد پہنا بھی جا سکتا ہے. یہ وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں ہیں جو بس اوقات لوگ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ اجازت ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں کہ
اگر لوگ یہ کہتے ہیں کہ جی احرام کو تو جسم سے جب ایک دفعہ پہن لیے نا تو اس کو اتارا ہی نہیں جا سکتا، حالانکہ ایک احرام کی حالت میں کوئی شخص رفع حاجت تو کرتا ہے نا، تو احرام کا وہ لباس جسم سے دور تو ہوتا ہے. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں، یہ ایک خاتون نے بھی جو احرام پہنا ہے اس نے سر پر اپنے جو بھی اپنی جلباب اوڑھی ہے اس کو بدلا بھی جا سکتا ہے، اور اس کو دھونے کے بعد اگر تر ہے اور تھوڑا سا خشک نہیں بھی ہوا تو بھی اس کو زیب تن کیا جا سکتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ایک اور حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ احرام کی حالت میں ایک خاتون زیور بھی استعمال کر سکتی ہے اور رنگین کپڑے بھی پہن سکتی ہے. مردوں کے لیے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ورس اور زعفران میں رنگے ہوئے کپڑے کو منع فرمایا تھا نا، ناپسند فرمایا تھا، اور آپ نے سفید کپڑے کو مردوں کے لیے پسند کیا تھا، لیکن خواتین کے لیے رنگدار کپڑا احرام میں پہننا منع نہیں ہے. مثلا جیسے جلباب کے نیچے اگر اس نے کوئی پرنٹڈ جوڑا پہن بھی لیا ہے تو اس کے ساتھ اس کی احرام کی پابندیوں میں کوئی کمی نہیں آئے گی، اور وہ جوڑا جو ہے اگر وہ لون کا کوئی جوڑا ہے اور اس کو بدلنا بھی وہ چاہ رہی ہے تو وہ بدلا جا سکتا ہے. یہ وہ سہولتیں اور جو لچک، مطلب بغیر وجہ کے نہیں بدلے جائیں گے، لیکن جہاں طبیعت کے اندر وہ کراہت محسوس ہو رہی ہے یا انکمفرٹیبل فیلنگ ہو رہی ہے تو ان حالتوں میں ان چیزوں کو بدلا جا سکتا ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے بخاری میں حدیث ہے کہ حالت احرام میں، یعنی حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے نزدیک ہے کہ حالت احرام میں زیور پہن سکتی ہے، سیاہ اور گلابی رنگ کے کپڑے بھی پہن سکتی ہے، اور اس کے لیے موزہ پہننے میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. خواتین موزے بھی پہن سکتی ہیں. یہ میں اس لیے بتا رہی ہوں کہ بس اوقات خواتین سمجھتی ہیں کہ مردوں کے لیے موزہ پہننا جو ہے وہ منع ہے، تو جب ہم سعی وغیرہ کرتے ہیں تو اس میں کیا ہوتا ہے، ہم شوز تو ظاہر اتارنے ہیں نا حرم کے اندر، تو خواتین بس اوقات وہ موٹے موزے پہن کر ذرا کمفرٹیبلی کر لیتی ہیں، کیونکہ ظاہر ہے وہ فرش گرم بھی ہوتا ہے اور ننگے پاؤں چلنا کئی دفعہ مشکل بھی ہوتا ہے. تو خواتین کے لیے احرام کی حالت میں موٹا باریک کسی قسم کا موزہ پہننے کی کوئی ممانعت نہیں ہے. تو خواتین موزے بھی پہن سکتی ہیں، خواتین اپنی گھڑی، اپنی انگوٹھی، اپنے ٹاپس، اپنے پینڈنٹس، جو روٹین میں وہ زیورات پہنتی ہیں وہ بھی پہننے کے لیے ان کے لیے اجازت موجود ہے. اور اسی طرح ہم نے سورہ بقرہ میں پڑھا تھا ولا رفث ولا فسوق ولا جدال فی الحج، کہ احرام کی حالت میں کیا ہوگا، کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہوگا، لڑائی جھگڑا مار پیٹ گالی گلوچ کوئی خفگی ناراضگی کا معاملہ نہیں ہوگا، لیکن غلام کو، ملازم کو یا بچے کی تربیت کے لیے اس کو ہلکی سی ڈانٹ ڈپٹ کی جا سکتی ہے. اور واقعہ بھی حضرت اسمہ بنت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنا واقعہ بتاتی ہیں، کہتی ہیں کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے سفر پر تشریف لے گئے اور ہم عرج کے مقام پر پہنچے تو آپ نے پڑاؤ کیا، اور حضرت اسمہ بتاتی ہیں، فرماتی ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ بیٹھ گئی اور میں اپنے والد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ بیٹھ گئی. یعنی گویا سارے ہی ایک جگہ بیٹھے لیکن ہم دو قریب تھے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عائشہ ذرا آپس میں قریب بیٹھے ہوئے تھے، کہ اتنی دیر میں غلام آیا، اور غلام کون سا تھا، جس کے پاس اونٹنی تھی، اور اس اونٹنی کے اوپر کیا تھا، اس اونٹنی کے اوپر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کا سامان تھا. اور وہ غلام آیا اور حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے اس سے پوچھا کہ اونٹنی کہاں ہے اور سامان کہاں ہے، تو اس نے کہا کہ اونٹنی تو گم ہو گئی ہے. آپ سوچیں کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، محمد صلی اللہ علیہ وسلم دونوں کا سامان تھا. تو روایت میں آتا ہے کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو غصہ آیا اور وہ اپنے اس غلام کو مارنے لگے، وہ اس غلام کو مارنے لگے. تو حضرت اسمہ بنت بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ یہ دیکھ کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسکرائے اور آپ نے فرمایا کہ دیکھو اس کو احرام کی حالت میں یہ کیا کر رہا ہے، کہ مطلب آپ نے منع نہیں فرمایا. تو دس از تربیت کے لیے، ٹریننگ کے لیے، تزکیہ کے لیے، یا کوئی غلط کام کرتے ہوئے روکنے کے لیے ہلکی سی سرزنش کے طور پر یہ کام کیا جا سکتا ہے. اور احرام کی حالت میں خشکی کا شکار تو نہیں لیکن سمندر کا شکار کیا جا سکتا ہے، اور واقعہ ہم پہلے جو ہیں وہ پڑھ چکے ہیں. اسی طرح احرام کی حالت میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جانوروں کو اور زی روح کو مارنے کی اجازت نہیں ہے. کسی جانور کو حرم کی حدود کے اندر اور احرام کی حالت میں اور حرمتوں والے مہینے میں کسی زیرو کو مارنے کی اجازت نہیں ہے، لیکن احرام کی حالت میں آپ نے کچھ چیزوں کو مارنے کی اجازت دی ہے.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے مسلم میں حدیث ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا پانچ موزی جانوروں کو, موزی کا مطلب جان لینے والے, یعنی جو جان کا خطرہ ہے جن کے بدلے میں, پانچ موزی جانوروں کو احرام کی حالت میں اور حرم کی حدود میں ہر کہیں مارا جا سکتا ہے. یہ کیا ہے؟ سانپ, سانپ, چتکبرا, کوا, یہ وائلڈ ریون جو ہوتا ہے نا, جو جنگلی کوا ہوتا ہے, چوہا, کاٹنے والا کتا, اور چیل. اسی طرح حضرت اطار رحم اللہ سے ایک آدمی نے جب سوال کیا کہ اگر کسی احرام والے شخص کے اوپر پسو یا چیونٹی یا جوئیں وغیرہ چلنے لگیں تو وہ کیا کریں, تو انہوں نے کہا کہ جو چیز تجھ سے نہیں ہے اسے اتار پھینک, یعنی اس کو اتارا بھی جا سکتا ہے اور اس کو ہٹایا بھی جا سکتا ہے. اور ویسے بھی ہم نے دیکھا تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت کعب بن اجرا کو کیا کہا تھا کہ اپنے بال منڈوا لیں جب جوئیں کثرت سے تھیں, تو آبویسلی اس میں کیا ہوگا, اس میں جوئیں کمرنے کا امکان بھی ہوگا, تو لہٰذا یہ کیا جا سکتا ہے. اور بوقت ضرورت, ضرورت کے تحت, یعنی بغیر وجہ کے نہیں لیکن بوقت ضرورت, احرام والا شخص اپنے ساتھ ہتھیار رکھ سکتا ہے. اور یہ بخاری میں حضرت براء بن عازب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ ذوالقعدہ میں جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرہ کرنے کے لیے مدینہ سے تشریف لائے تھے تو اور اہل مکہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو روک لیا تھا, تو ہمیں پتہ چلتا ہے اور پھر صلح ہوئی تھی, تو اس وقت ان کی تلواریں ان کی میانوں میں تھیں, یعنی کچھ صحابہ اکرام ایسے تھے کہ جن کے ساتھ ان کی تلواریں ان کی میانوں میں تھیں, تو گویا یہ چیز کی جا سکتی ہے بوقت ضرورت. یہ کچھ چیزیں تھیں جو احرام کی حالت میں کی جا سکتی ہیں. میرا خیال ہے احرام کے احکامات آپ کو مکمل طور پر واضح ہو گئے. اب کچھ احادیث جو ہماری بخاری میں احرام کے حوالے سے, وہ ہم ان کو پڑھ لیتے ہیں اور انشاءاللہ ان کو پڑھیں گے تو مزید وضاحت اور ری کنفرمیشن ہماری ان تمام چیزوں کی ہو جائے گی جو ہم نے حدیث پڑھی ہے. ساری احادیث پڑھتے جائیں گے نا تو جو ساری انفارمیشن میں نے آپ کو احرام کے حوالے سے دی ہے اس کو ری کنفرم کر لیں گے اور انشاءاللہ ان کی تصدیق بھی ہوتی جائے گی. باب نمبر 9, غسل القلو کی ثلاث مرات من الثياب, احرام میں اگر کپڑوں کو خوشبو لگی ہو تو اسے تین بار دھوئے. میں نے آپ کو بتایا تھا خوشبو لگے ہوئے کپڑے یا سلے ہوئے کپڑے اگر غلطی سے یا بھول کے پہن لیے جائیں تو کیا ہے, دم واجب نہیں ہے, صرف ان کو دھویا جائے گا اور کپڑوں کو بدل لیا جائے گا. حدیث نمبر 779, حضرت صفوان بن یعلا رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ یعلا نے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر وحی اترے گی نا تو اس وقت مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مبارک دکھانا. صحابہ اکرام کتنے خوش قسمت تھے, ہاں یہ وہ ساتھی ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جن کے آنکھوں کے سامنے وحی نازل ہوتی تھی اور جو اپنے کانوں سے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آیات, اللہ کی آیات محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے سنتے تھے. ان کے ایمان کا تو لیول اسی لیے بہت زیادہ تھا نا, تو انہوں نے کہا کہ مجھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ مبارک دکھانا. سوچے اس حالت میں وہ کہتے ہیں کہ آپ جارانہ میں تھے, آپ کے پاس ایک شخص آیا اور اس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ آپ اس شخص کے حق میں کیا کہتے ہیں کہ اس نے عمرے کی نیت کی ہے اور اس نے خوشبو کو دھوئے یعنی خوشبو کو آلودہ کیا ہوا اس نے جبا پہن لیا. یعنی ایک شخص نے سوال یہ کیا کہ ایک شخص نے خوشبو لگا ہوا جبا پہنا ہے, گویا سلا ہوا کپڑا بھی ہے اور خوشبو بھی ہے. اس شخص نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا, آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش رہے کیونکہ آپ پر وحی اترنی شروع ہو گئی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے حضرت یعلا کو اشارہ کیا کہ دیکھ لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو, ان پر وحی کی کیفیت ہے. حضرت یعلا فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایک کپڑا تھا جس پر سایہ کیا ہوا تھا اور میں نے کپڑے میں اپنے سر کو داخل کیا تو میں نے دیکھا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا چہرہ نا وحی کی شدت سے سرخ ہو گیا تھا. آپ کو پتہ نا کہ وحی نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر بہت مشقت طلب ہوتی تھی, آپ کے ماتھے پر, آپ کی پیشانی مبارک پر پسینے کے فوارے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں سخت سردی میں بھی آ جاتے تھے, تو بہت زیادہ مشقت طلب, آپ کا چہرہ جو ہے وہ انتہائی سرخ ہو گیا تھا اور آپ خراٹے لے رہے تھے, جیسے کہ نہیں بریدنگ بھی بہت ہیوی اور بڑی لیبرڈ بریدنگ تھی. پھر جب وحی اتر چکی اور آپ کو کچھ ہوش آئی تو آپ نے فرمایا وہ شخص کہاں ہے جس نے مجھ سے عمرے کا حال پوچھا تھا. یہ کیا ہے؟ سوال کا جواب دینے کی فکر,
ایک تو ویسے بھی کوئی مال مانگنے کے لیے بھی کوئی سوال ہی آتا تھا، آپ تو اس کو بھی خالی ہاتھ نہیں لوٹاتے تھے نا، یہ تو علم کا معاملہ دریافت کرنے کے لیے آیا۔ دہرائیں، حدیث کیا ہے؟ کتاب العلم میں تو بہت دفعہ پڑھی ہے، جب کوئی شخص جس کے پاس کسی چیز کا علم ہو اور وہ اس کے بارے میں سوال کیا جائے اور وہ علم کے باوجود جواب نہ دے تو قیامت کے دن اس کے منہ میں آگ کی لگام ڈالی جائے گی، یہ بدترین خیانت بھی ہے اور بخل بھی ہے۔ تو آپ سے سوال ہوا تو آپ نے کہا وہ شخص کہاں ہے جس نے عمرے کے بارے میں پوچھا تھا؟ لوگوں نے اسے بلایا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم اس کو فرمایا کہ تیرے خوشبو لگی ہے تو کیا کر، تو اس کو دھو دے 3 مرتبہ اور جبہ اپنے جسم سے اتار دے، اپنے عمرے کو جو تو نے حج کیا ہے، یعنی آپ نے کوئی دم نہیں بتایا، آپ نے کوئی قربانی کا نہیں تذکرہ کیا، آپ نے کوئی روزے نہیں بتائے، آپ نے صرف کہا خوشبو کو دھو دو اور کیا کرو، لباس کو بدل دو، گویا اس پر دم واجب نہیں ہے، لیکن یہ کیا ہے، یہ ممنوعات احرام ہے۔ دہرائیں، میں نے آپ کو بتایا تھا ممنوعات احرام کون سے ہیں، 3 کیٹیگریز میں، ایک جن پر دم واجب نہیں، دوسرا جن پر دم واجب ہے، اور تیسرا جس پر حج ہی باطل ہو جاتا ہے اور حج کو دہرانا بھی ہے اور اونٹ کی قربانی کا کفارہ بھی دینا ہے۔ تو یہ پہلی کیٹیگری ہے۔ باب نمبر 10، احرام باندھنے کے وقت خوشبو لگانے کا حکم کیسا ہے، اور جب احرام باندھنے کی نیت ہو تو کیا کپڑے پہننے اور کنگھی کرے اور تیل لگائے۔ احرام کی حالت میں نا پھول کے سونگھنے کے بارے میں وہ حدیث جو آپ نے پڑھی نا، اس میں اختلاف ہے۔ امام اسحاق کہتے ہیں کہ یہ جائز ہے، امام اسحاق کے نزدیک پھول کو سونگھنا یا کسی خوشبو کو سونگھ لینا مباح ہے، یعنی جائز ہے۔ امام احمد اس چیز میں خاموش ہیں، امام شافعی کہتے ہیں کہ حرام ہے، اور امام ابو حنیفہ اور امام مالک کی رائے ہے کہ یہ مکروہ ہے۔ تو گویا یہ ڈفرینٹ کانسیپٹس ہیں، خوشبو کو پھول کو سونگھنا یا کسی خوشبو کو سونگھنا امام ابو حنیفہ اور امام مالک کے نزدیک مکروہ ہے، اور کچھ امام شافعی کے نزدیک جو ہے وہ حرام ہے۔ تو لہٰذا انہیں کہ اس پر کیا کرنا چاہیے، اس سے پرہیزی کرنی چاہیے، کسی بھی خوشبودار چیز کو سونگھنے سے پرہیزی کرنا بہتر ہے۔ اسی طرح حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے آتا ہے کہ انہوں نے طواف کیا تھا اور ان کے پیٹ کے اوپر کپڑا بندھا ہوا تھا، گویا پیٹی وغیرہ باندھنا یہ جائز ہے۔ حدیث نمبر 780، حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں خوشبو لگاتی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو احرام کے لیے جب وہ احرام باندھتے تھے، اور واسطے احرام سے پہلے، طواف کرنے سے پہلے۔ گویا کیا پتہ چل رہا ہے کہ احرام پہننے سے پہلے احرام پر خوشبو لگائی جا سکتی ہے، لیکن اس میں آئمہ کی رائے میں کچھ اختلاف ہے۔ کچھ کی رائے یہ ہے کہ ایسی خوشبو لگائی جائے گی جو بعد میں ٹھہرتی نہیں، اور ان کے نزدیک اگر بعد میں خوشبو ٹھہرے تو اس کو بدلنا یا اس کو دھونا ضروری ہے، اور کچھ کے نزدیک یہ کہ ایسی خوشبو لگانے کی اجازت ہے احرام کو جو صرف خوشبو، جس میں رنگ ٹھہر جائے اور خوشبو نہ ٹھہرے۔ گوند یا ختمی وغیرہ سے، باب نمبر 11، گوند یا ختمی وغیرہ سے سر کے بال جما کر احرام باندھنے کا بیان، یہ وہ بالکل وہی چیز ہے جیسے آج کل وہ لوگ بالوں میں ویٹ لک کے لیے جیل وغیرہ لگاتے ہیں نا، تاکہ وہ بال، ایک تو خیر ویٹ لک کے لیے لگاتے ہیں اور دوسرا لگاتے ہیں اس لیے کہ وہ بال جو ہے نا وہ بہت زیادہ بکھرے بھی نہ اور منتشر بھی نہ ہو۔ تو اس حوالے سے حدیث نمبر 781، حضرت ابن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا، لبیک کہتے تھے آپ اس حالت میں کہ سر کسی چیز سے جمایا ہوا تھا، تو آپ یہ چیز لگاتے تھے، اور یہ لگانے کی تاکید کیا ہے، تیل وغیرہ بھی احرام سے پہلے لگانے کی تاکید ہے، اور یہ گوند وغیرہ لگانے کی تاکید صرف اس لیے ہے کہ احرام کی حالت میں بال بکھرے بھی نہ، منتشر بھی نہ ہوں، اور بار بار اگر بکھریں گے تو ان کو سمیٹنا پڑے گا، کنگھی وغیرہ کرنی پڑے گی، تو کس چیز کا امکان ہے، بالوں کے ٹوٹنے کا امکان ہے، تو بال کا ٹوٹنا جو ہے وہ اس کی وہ پسندیدہ نہیں ہے نا جان بوجھ کے کثرت سے، تو لہٰذا اس حوالے سے پہلے ہی بالوں کو سمیٹ کے رکھا جائے تاکہ وہ بالوں کی کنگھی وغیرہ کرنا جو ہے وہ ضروری نہ ہو۔ باب نمبر 12، ذوالحلیفہ کی مسجد کے پاس احرام باندھنے کا بیان،
حدیث نمبر 782 حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نہیں احرام باندھا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مگر مسجد ذوالحلیفہ کے پاس. یہ وہی کانسیپٹ ہے جو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ احرام کو اگر میقات کے پاس باندھا جائے گا تو وہ کیا ہوگا, وہ زیادہ افضل ہوگا. البتہ میقات سے پہلے بھی باندھا جا سکتا ہے. باب نمبر 13 حج میں سوار ہونا ایک دوسرے کے پیچھے, یہ درست ہے. حدیث نمبر 783 حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت اسامہ, یہ کون ہے؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے منہ بولے بیٹے, حضرت زید بن حارث کے بیٹے ہیں اور ان کا لقب کیا ہے؟ حب رسول صلی اللہ علیہ وسلم. حضرت اسامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے سوار تھے عرفہ سے مزدلفہ تک, اور پھر مزدلفہ سے منا تک حضرت فضل بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوار تھے. اور کہتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم لبیک کہتے رہے یہاں تک کہ انہوں نے جمرات عقبہ کو کنکر مارے. گویا کیا کیا پتہ چل رہا ہے کہ احرام کی حالت میں سواری پر چڑھنا جائز ہے, احرام کی حالت میں پیدل چلنا ضروری نہیں, مناسک حج بھی پیدل کرنے ضروری نہیں, مناسک حج سواری پر چڑھ کر بھی ادا کیے جا سکتے ہیں, اور صرف سواری پر اکیلے بیٹھنا ضروری نہیں ہے احرام کی حالت میں, اور مناسک حج کے دوران ایک سواری پر ایک سے زیادہ سوار بھی بیٹھ سکتے ہیں. اور ویسے رحم کے رشتوں اور صلہ رحمی کا درس بھی مل رہا ہے, اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ احرام کی حالت میں تلبیہ کب تک پکارا جائے گا. احرام کی حالت میں تلبیہ یا لبیک رمی جمار تک, دس ذی الحج جمرۃ العقبہ کو رمی کرنے تک تلبیہ پکارا جائے گا, اس کے بعد تلبیہ پکارنا چھوڑ دیا جائے گا. باب نمبر 14 احرام والا شخص کپڑوں, چادر اور تہبند میں کیا کپڑا پہنے. حضرت عائشہ نے تو قسم میں رنگا ہوا کپڑا بھی پہنا اور وہ احرام کی حالت میں تھیں اور اپنے چہرے کو نہیں ڈھانکا, اور ویسے وہ کر لیتی تھیں اپنا گھونگھٹ کر لیتی تھیں, اور ہمیں پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے وہ بھی کپڑا پہنا جس کو ورس اور زعفران میں رنگا ہوا تھا. گویا خواتین جو ہیں وہ زیور اور رنگے ہوئے کپڑے پہن سکتی ہیں. حدیث نمبر 784 طویل حدیث ہے. حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ سے چلے اور آپ نے کنگھی اور تیل لگایا اور اپنا تہبند اور اپنی چادر پہنی, اور آپ کے صحابہ اکرام نے بھی چادروں اور تہبندوں میں سے کسی کے کپڑے پہننے سے منع نہ کیا سوائے زعفرانی کپڑے کے بدن پر خوشبو آلودہ ہو اس کے پہننے سے, اس کو آپ نے منع کیا. پھر آپ نے ذوالحلیفہ میں صبح کی اپنی سواری پر سوار ہوئے یہاں تک کہ بیدا پر سیدھے ہوئے. بیدا جو ہے وہ بالکل ذوالحلیفہ کے قریب ہی ہے, اور آپ نے احرام باندھا اور آپ کے صحابہ کرام نے بھی, اور اونٹوں کے گلے میں جوتیوں کا ہار ڈالا. آپ کو پتہ ہے کہ وہ پٹے جو ہیں, وہ قلادے جو ہیں, وہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے ہاتھ سے بٹے تھے اور پھر ان میں جوتیاں ڈال دی جاتی تھی, یہ نشانی کے طور پر تھی. یہ افعال 5 دنوں میں تھے, یعنی مدینہ سے لے کر 5 دنوں کے اندر یہ سب کچھ ہوا. ذیقعد سے تھے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, 4 تاریخ کو ذی الحج کو آپ نے خانہ کعبہ کا طواف کیا. گویا 4 ذی الحج کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے عمرے کا طواف کیا, اور صفا اور مروہ کے درمیان سعی کی, اور آپ حلال ہوئے واسطے حدی ساتھ لانے کے, اس واسطے کہ آپ نے گلے میں ہار ڈالا تھا. اور وہ لوگ جو پھر آپ نے ذبح ہونے کی جگہ منا میں پہنچے, مکہ کی اونچی طرف میں اترے یہاں نزدیک ہجون کے پہاڑ کے, اور پھر آپ نے طواف کیا, بعد میں خانہ کعبہ کے پاس نہیں گئے یہاں تک کہ عرفات سے پھرے, اور حکم دیا آپ نے اپنے صحابہ اکرام کو کہ خانہ کعبہ کا طواف کریں اور صفا اور مروہ کی سعی کریں, پھر آپ نے اپنے بال کتروائیں, پھر حلال ہو جائیں, یعنی عمرہ کر کے احرام کھول دیں. اور یہ حکم اس کا ہوا جو اپنے ساتھ حدی نہیں لایا تھا, اور جس کے ساتھ عورت اپنی تھی اس کو جمع کرنا درست نہیں ہوا, اور پھر اس کے بعد جب وہ احرام سے کھلے تو اس کے لیے جمع جو ہے وہ اجازت ہو گئی, اور خوشبو اور ہر قسم کا کپڑا بھی پہننا اس کے لیے جائز ہو گیا. یہ وہی ہے جو ہم پیچھے سارا پڑھ چکے ہیں. اچھا جناب, اب اس کے بعد تلبیہ کہنے کا بیان, تلبیہ یا لبیک کہنے کے مسائل.
تلبیہ کس کو کہتے ہیں؟ تلبیہ وہ مسنون کلمات ہیں جو احرام کی حالت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پکارنے ثابت ہیں. یہ وہ مسنون دعا ہے جو احرام پہننے کے بعد میقات کو کراس کرنے کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے پڑھنا ثابت ہے. کہ تلبیہ کے کلمات مختلف کیفیتیں ہیں اس میں. ایک تو ذکر الہی ہے, لبائک اللہم لبائک, ذکر الہی ہے. کس کیفیت سے؟ صحابہ اکرام نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا تھا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, ہم سب روزہ رکھتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا تھا جو ذکر زیادہ کرتا ہے. پھر پوچھا ہم جہاد پہ جاتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا جو ذکر زیادہ کرتا ہے. پھر پوچھا ہم سب حج کرتے ہیں, سب سے زیادہ اجر کس کا ہے؟ آپ نے فرمایا جو ذکر زیادہ کرتا ہے. تو یہ لبیک اور تلبیہ کا پکارنا ذکر الہی کی ایک شکل ہے. اس کی کثرت حج کے اجر اور ثواب میں اضافے کا ذریعہ بنے گی. یہ تلبیہ ذکر الہی کے ساتھ ایک شکل کی دعا بھی ہے, ایک مسنون کلمہ بھی ہے, ایک سنت کا اتباع بھی ہے, اپنی اطاعت اور اپنی سپردگی کا اعلان بھی, اللہ میں حاضر ہوں, اپنی اطاعت کا اعلان ہے, اپنی اوبیڈینس, اپنی سپردگی, اپنے آپ کو اللہ کے حوالے کرنے کا اعلان ہے, اور اپنی حاضری کی گواہی بھی ہے. اللہ میں حاضر ہوں, میری حاضری کو کی گواہی دے. احرام کے حوالے, یہ تلبیہ کے حوالے سے یاد رکھیے گا کہ تلبیہ میقات کے بعد پڑھنا شروع کیا جاتا ہے. اگر احرام میقات پر باندھا گیا ہے تو پھر احرام کے بعد تلبیہ پکارا جائے گا. اس کا تعلق میقات سے ہے, نہ کہ احرام کے ساتھ. کچھ لوگ یہ غلطی کرتے ہیں, کہتے ہیں کہ اگر احرام ہم نے گھر سے باندھ دیا یا جہاز سے باندھ لیا ہے یا ایئرپورٹ سے باندھ دیا تو احرام کے ساتھ تلبیہ کو ایسوسیٹ کرتے ہیں, اور احرام میقات سے پہلے باندھنے پر بھی تلبیہ پکارنا شروع کر دیا جاتا ہے. حالانکہ تلبیہ کے آغاز کا مقام احرام کا باندھنا نہیں ہے, تلبیہ کے آغاز کا موقع میقات ہے. اگر کسی نے احرام پہلے پہن لیا ہے تو نیت اور تلبیہ میقات ہی پر کیا جائے گا. کچھ کے نزدیک تو خیر نیت پہلے بھی ہو سکتی ہے, لیکن بہرحال تلبیہ کا پکارنا میقات ہی سے ہوگا. یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے, اور ایک شکل میں سنت موقعہ بھی ہے, کیونکہ حدیث میں اس کی تاکید بھی ہے. حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے مسند احمد میں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر والوں, تم میں سے جو شخص حج کرے اسے تلبیہ پکارنا چاہیے. گویا یہ حدیث کی تاکید ہے. لبیک کہنے کی فضیلت, ابن ماجہ میں حضرت سہل بن سعدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی احرام کی حالت میں تلبیہ کہنے والا تلبیہ کہتا ہے, جب کوئی تلبیہ کہنے والا تلبیہ کہتا ہے تو اس کے دائیں اور اس کے بائیں, اس کے دائیں اور اس کے بائیں زمین کے آخری کناروں تک تمام پتھر, درخت اور کنکر سب تلبیہ پکارتے ہیں. اور حدیث کی شرح میں آتا ہے کہ ان سب کا تلبیہ پکارنا, ان سب کے تلبیہ پکارنے کا ثواب بھی اس شخص کو ہی جاتا ہے. یعنی اس کی آواز کو سن کے جب اللہ کی یہ ساری مخلوق یہ تلبیہ پکارتی ہے تو ان کا تلبیہ بھی, اس کا اجر بھی اسی تلبیہ پکارنے والے کو دیا جاتا ہے. اور اللہ کی مخلوق اللہ کے بندوں کے ساتھ دعا اور یہ سب کچھ کرنا مختلف اور چیزوں میں بھی آتا ہے نا. جیسے حدیث میں آتا ہے کہ جب کوئی مؤذن اذان دیتا ہے, جب کوئی مؤذن اذان دیتا ہے تو اس کی اذان جس جس چیز تک پہنچتی ہے وہ سب چیزیں, اللہ کی وہ ساری مخلوق جس تک اس کی اذان پہنچی ہے وہ سب مخلوق قیامت کے دن اس کے حق میں گواہی دے گی. اسی طرح وہ حدیث کے الفاظ آتے ہیں
کہ جب ایک خاتون اپنے شوہر کی اجازت کے بغیر اپنے گھر سے نکلتی ہے تو آسمان پر ایک لعنت کرنے والا کون، ایک فرشتہ اس پر لعنت کرتا ہے، اور جس جس چیز پر اس کا گزر ہوتا ہے وہ تمام چیزیں اس پر لعنت کرتی ہیں جب تک وہ اپنے گھر واپس نہیں پلٹتی۔ تو یہ مخلوق بھی اللہ کے فرما برداروں اور نافرما برداروں کے ساتھ ریسیپروکیٹ کرتی بھی نظر آتی۔ اور پھر وہ بھی حدیث ہے کہ جب ایک عورت اپنے شوہر کی اطاعت میں لگی ہوتی ہے تو اس کے لیے بخشش اور رحمت کی دعائیں کرتے ہیں ہواؤں کے پرندے، جنگل کے درندے، سمندر کی مچھلیاں اور آسمان پر فرشتے۔ تو پھر دہرا لیجئے، تلبیہ پکارنے والا تلبیہ پکارتا ہے تو اس کے دائیں اور اس کے بائیں زمین کے کناروں تک درخت، پتھر اور کنکریاں تمام تلبیہ پکارتے ہیں اور اس کا اجر اس کو دیا جاتا ہے۔ جو آپ کے مسنون تلبیہ کے الفاظ ہیں وہ کیا تھے؟ لبیک اللہم لبیک، لبیک لا شریک لک لبیک، ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک۔ تو یہ وہ الفاظ ہیں کہ اللہ میں حاضر ہوں، اللہ میں حاضر ہوں، تیرا کوئی شریک نہیں، بے شک حمد تیرے ہی لائق ہے، ساری نعمتیں تیری ہی دی بھی ہیں، بادشاہی تیری ہے، تیرا کوئی شریک نہیں۔ لگاتار کیا ہے؟ اپنی حاضری، اپنی اوبیڈینس، اپنی اطاعت، اپنی گواہی، توحید کی گواہی، اللہ کی نعمتوں کا اعتراف۔ تو اس میں ذکر بھی ہے، شکر بھی ہے، بہت سی چیزوں کا تذکرہ ہے، یہ تربیت کا ذریعہ بھی ہے۔ اس کے علاوہ بھی ایک تلبیہ کے الفاظ سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں ثابت ہیں، لبیک لبیک الہ الحق، لبیک الہ الحق۔ الہ اللہ کو کہتے ہیں، اے حق الہ لبیک، میں حاضر ہوں۔ اسی طرح حج کا احرام باندھنے اور تلبیہ کہنے کے بعد ایک اور کلمہ بھی مسنون ہے، اللہم حجتن لا ریاؤن فیہا ولا سمعت، کہ اللہ میں تیرے لیے ایک ایسا حج کر رہا ہوں جس میں کوئی دکھاوا نہیں ہے۔ یعنی احرام پہننے کے بعد جب شخص تلبیہ پکارنا شروع کرتا ہے تو اس وقت یہ دعا پڑھنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے کہ اللہ میں ایک ایسا حج کرنا چاہتا ہوں جس میں کوئی دکھاوا بھی نہیں ہے، یعنی میں ناموری کے لیے، شہرت کے لیے، اپنی نیکی کے چرچوں کے لیے نہیں کر رہا اور نہ ہی سنوانے کے لیے کر رہا ہوں۔ اسی طرح ایک اور مسنون دعا بھی ثابت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم احرام پہننے کے بعد یہ دعا بھی کثرت سے مانگا کرتے تھے، اللہم انی اسالک رضوانک، اللہم اے ہمارے اللہ، اسالک میں سوال کرتا ہوں تجھ سے، کیا؟ رضوانک، تیری رضا مندی کی، تیری خوشنودی کی، والجنت اور جنت کی۔ اور پھر ساتھ آگے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا کرتے تھے، وَأَعُوذُ بِكَ، اور میں پناہ مانگتا ہوں، بِرَحْمَتِكَ مِنَ النَّار، آگ سے۔ تو احرام پہننے کے بعد، تلبیہ پکارنے کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے اللہ کی رضا مندی اور جنت کا حصول اور جہنم سے نجات کی دعا مانگتے تھے، اور یہ مسنون دعا ہے۔ کچھ لوگ یہ دعا، کچھ کتب میں موجود ہے، انی ارید الحج فیسر حولی، کہ اللہ میں نے حج کا ارادہ کیا ہے، اس کو میرے لیے آسان کر دے، یہ الفاظ سنت سے ثابت نہیں ہیں۔ تلبیہ اونچی آواز سے پکارنا حدیث کی تاکید بھی ہے اور یہ مستحب بھی ہے۔ ترمذی میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ پوچھا گیا کہ کون سا حج افضل ہے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس میں بلند آواز سے تلبیہ پکارا جائے گا اور قربانی دی جائے گی۔ یعنی یہ دو چیزیں حج کی فضیلت کو بڑھا دیتی ہیں، اونچی آواز سے تلبیہ پکارنا اور جانور قربان کرنا۔ لیکن یہ اونچی آواز سے لبائک کا پڑھنا صرف مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے نہیں ہے۔ ابن ماجہ میں حضرت حلاد بن سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میرے پاس جبریل آئے ہیں اور انہوں نے مجھے اللہ کی طرف سے حکم دیا ہے کہ میں اپنے ساتھیوں کو حکم دوں کہ وہ بلند آواز سے تلبیہ کہیں،
تو گویا یہ حکم خداوندی بھی ہے. اونچی آواز سے مردوں کا اونچی آواز سے تلبیہ پکارنا یہ اللہ کا بھی حکم ہے اور خاص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے یہ حکم دیا گیا تھا اور آپ نے بھی تاکید فرمائی اور یہ افضل حج کا ذریعہ بھی ہے. لیکن خواتین کے لیے یہ تصور نہیں ہے. وہ مسلم حدیث آتی ہے نا حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ نماز میں اگر امام بھول جاتا ہے تو مرد جو ہے وہ تو سبحان اللہ کہتا ہے لیکن عورت کیا کہتی ہے؟ عورت سبحان اللہ نہیں کہتی, اپنے الٹے ہاتھ کی تالی بجاتی ہے. اچھا یہ تو ہم نے دیکھا کہ تلبیہ کب پکارنا شروع ہوں گے میقات پر, لیکن تلبیہ کب کب نہیں پکارا جائے گا؟ عمرے کے طواف کے دوران تلبیہ نہیں پکارا جائے گا, طواف اور سعی کے دوران تلبیہ نہیں پکارا جائے گا, کیونکہ یہ وہ وقت ہے نا جب پہلا دوسرا تیسرا کلمہ قرآنی مسنون دعائیں پڑھی جا رہی ہیں, ربنا آتنا فی الدنیا کی دعا پڑھی جا رہی ہے, تو اس وقت تلبیہ نہیں پکارا جائے گا. اور ویسے دس الحج کو زوال سے پہلے جب جمرۃ العقبہ کے اوپر رمی کر لی جائے گی تو جانور قربان کرنے سے پہلے تلبیہ پڑھنا چھوڑ دیا جائے گا, یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے. ترمذی میں حدیث حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم عمرے میں حجر اسود کا استلام کرتے کی تلبیہ کہنا بند کر دیتے تھے. حجر اسود کا استلام کا مطلب کیا ہے؟ یعنی پہلے طواف کے چکر کا آغاز. حجر اسود کا پہلا استلام کرتے ہی آپ تلبیہ پکارنا بند کر دیتے تھے. اور اسی طرح حضرت فضل بن عباس جو پیچھے سواری پر سوار ہیں نا, وہ بتاتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حج میں جمرۃ عقبہ کو جب کنکریاں ماری تو اس کے بعد آپ نے تلبیہ پکارنا چھوڑ دیا. ایام تشریق 11, 12, 13 جو حاجی منا میں رہتا ہے ان دنوں میں تلبیہ نہیں پکارا جاتا. اور یہی عشرہ ذوالحج کا بھی طریقہ کار ہے. عشرہ ذوالحج کے 10 تاریخ سے پہلے, قربانی سے پہلے تک تو یہ تمام تلبیہ بھی پکارا جائے گا اور وہ ذکر بھی کیا جائے گا, لیکن بعد میں تلبیہ پکارنا چھوڑ دیا جائے گا. مردوں کا اونچی آواز میں لبیک پڑھنا تو افضل ہے, لیکن قافلے کی شکل یا گروپ کی شکل میں مل کر اونچا پڑھنا یہ حدیث میں ثابت نہیں ہے. جیسے وہ پورے کا پورا گروپ بھی پڑھنا شروع کر دیتے ہیں اونچی آواز میں, یہ حدیث کی کوئی الگ سے تاکید موجود نہیں ہے. تو تلبیہ کے حوالے سے کچھ اب حدیث ہماری جو بخاری کی کتاب میں وہ پڑھ لیجئے. باب نمبر 15 لبائک کہنے کا بیان, حدیث نمبر 785. حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی لبائک اس طور سے ہوتی تھی کہ آپ کیا فرماتے تھے؟ لبائک اللہم لبائک, لبائک لا شریک لک لبائک, ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک. باب نمبر 16 سواری پر سوار ہونے کے بعد تلبیہ سے پہلے آپ الحمدللہ سبحان اللہ اور اللہ اکبر کہتے تھے. یہ آپ کے سواری پر سوار ہونے کا طریقہ ہے اور یہ طریقہ آپ کا معمول تھا. یہ طریقہ صرف خاص احرام کی حالت میں نہیں تھا. آپ جب سواری پر سوار ہوتے تھے تو رکاب میں پہلے اپنا دایاں پاؤں رکھتے تھے اور پھر اللہ اکبر, استغفر اللہ, اور پھر یہ تسبیحات کا کرنا, اور پھر سواری پر پڑھنے کی قرآنی دعا, یہ بھی سنت سے ثابت ہے. حدیث نمبر 786 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ظہر کی نماز مدینہ میں 4 رکعتیں پڑھی. مدینہ میں 4 رکعتیں کیوں پڑھی؟ کیونکہ ابھی آپ اپنی رہائش گاہ میں ہیں, یہ پوری نماز ہے جو پڑھی جا رہی ہے. ہم آپ کے ساتھ تھے. عصر کی نماز ذوالحلیفہ میں 2 رکعتیں پڑھی. کیوں؟ کیونکہ سفر کا آغاز ہو چکا ہے اور آپ نے قصر نماز پڑھی. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے وہاں رات کاٹی. یہاں سے کیا پتہ چل رہا ہے کہ قصر ہر سفر میں ہوگی, سفر حج میں بھی قصر نماز ہوگی, احرام کی حالت میں یا بغیر احرام کی حالت میں, سفر حج میں قصر نماز ہی ہوگی. بسا اوقات لوگ اس حوالے سے پوچھتے ہیں کہ ہم چونکہ مسافر ہیں تو ہم حرم مسجد نبوی اور حرم میں نمازوں کی کیفیت کیا ہوگی, کیونکہ مسجد نبوی میں اور حرم میں امام کے اقتداء میں نماز پڑھی جاتی ہے تو وہاں پر نماز پوری پڑھی جائے گی. لیکن ایک حاجی یا عمرہ کرنے والا
اگر با جماعت سے نکل کے الگ پڑھتا ہے تو وہ قصر ہی پڑے گا, بشرطے کہ اس کی قیام کا ارادہ 15 دن سے کم کا ہے, اور یہی رائے حنفی رائے ہے. آپ نے وہاں رات کاٹی یہاں تک کہ صبح کی, پھر سوار ہوئے یہاں تک آپ کی سواری آپ کو لے کر بیدا, میں نے آپ کو بتایا کہ ذوالحلیفہ کے قریب ہے, وہاں جا کے سیدھی کھڑی ہو گئی. تو آپ نے اللہ کی تعریف کی, تسبیح کی, تکبیر کی, پھر حج اور عمرے کے ساتھ لبیک کہیں, اور لوگوں نے بھی آپ کے ساتھ لبیک کہیں. سو جب ہم مکہ آئے تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو حکم دیا کہ حلال ہونے کا, بس حلال ہو گئے, احرام سے باہر نکل آئے. اور جب 8ویں ذوالحج ہوئی تو حج کا احرام باندھا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ اونٹ اپنے ہاتھ سے ذبح کیے, اس حال میں کہ اونٹ کھڑے تھے. اونٹ کی قربانی کا طریقہ ہے نا, آپ کو پتہ ہے کہ نہر میں کیا ہوتا ہے, اس کا آگے والا ایک پاؤں باندھ دیا جاتا ہے اور پھر حلقوم میں ایک نیزہ گھونپ دیا جاتا ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مدینے میں 2 دمبے سیاہ اور سفید ذبح کیے. تو بہرحال یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتیں قربانی کے حوالے سے بھی ہیں, اور پھر اس کے حوالے سے لبیک کے حوالے سے دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سنت بھی ہمیں پتہ چلتی ہے کہ جب آپ احرام باندھنے کے بعد میقات سے سواری پر چڑھ کے احرام تلبیہ پکارتے تھے تو آپ قبلہ رو ہو کر تلبیہ پکارتے تھے. تو تلبیہ قبلہ رو ہو کر پکارنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. باب نمبر 17, لبیک کہنے کے وقت قبلے کی طرف منہ کرنا. نافع رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ ابن عمر فجر کی نماز ذوالحلیفہ میں پڑھتے تو سواری لانے کا حکم کرتے, ان کی سواری لائی جاتی تو اس پر سوار ہوتے, اور جب ان کو لے کر سیدھی کھڑی ہو جاتی تو وہ کھڑے ہو کر قبلے کی طرف منہ کرتے اور پھر تلبیہ پکارتے یہاں تک کہ مسجد حرام پہنچتے. اور آپ سے پوچھا گیا کہ آپ ایسے کیوں کرتے ہیں, تو آپ فرماتے کہ میں نے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو ایسے کرتے ہوئے دیکھا. باب نمبر 18, جب احرام والا شخص ایک پستی کے میدان کی طرف یعنی کوئی ڈھلوان کی طرف نیچی جگہ پہ ادھر اترے تو تلبیہ کہے. حدیث نمبر 788, حضرت مجاہد رحمت اللہ سے روایت ہے کہ ہم نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ کے پاس بیٹھے تھے تو لوگوں نے دجال کا تذکرہ کیا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی آنکھوں کے درمیان کافر کا لفظ لکھا ہوگا. دجال کی علامتوں میں سے کچھ علامتیں چلیں ساری دہرا دیجئے. دجال سرخ اور سفید رنگت, دجال کی سرخ اور سفید رنگت ہوگی, اس کی ایک آنکھ پھولے ہوئے انگور کی طرح ہوگی اور ایک آنکھ سے کانا ہوگا, اور دوسری آنکھ موٹی اور روشن اور چمکدار ہوگی, اور اس کی پیشانی کے اوپر دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا. اور حدیث میں آتا ہے کہ یہ کافر کا لفظ جو ہے وہ مسلمان ہی دیکھ سکیں گے, اس کے علاوہ اور کوئی نہیں دیکھ سکیں گے. اس کے سر کے بال بہت کالے گھنے اور سیاہ ہوں گے, لیکن سر کے پیچھے سے وہ کیا گنجا ہوگا. تو یہ علامتوں میں سے ایک علامت ہے جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان کافر لکھا ہوگا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ حضرت نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ موسیٰ علیہ السلام تو کو گویا میں دیکھتا ہوں جب میدان میں اترے تو وہ تلبیہ کہتے تھے, تو گویا جب کسی ڈھلوان سے اتریں تب بھی احرام کی حالت میں تلبیہ پکارنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. ہاں جی, اب اس کے بعد کچھ احادیث میں صرف آج آپ کے ساتھ ریڈ کروں گی, اور یہ وہ ہیں جو میں بہت وضاحت سے مختلف قسم کے حج کی بیان کر چکی ہوں کہ حج قران اور حج تمتع کی کیفیت کیا ہے, اور حج قران کون کرے گا, اور قربانی کی کیفیت کیا ہے, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیسے کیا. یہ بس صرف احادیث پڑھ لیجئے, وضاحت ہم پہلے کر چکے ہیں. باب نمبر 19, جس شخص نے زمانہ نبوی میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مانند احرام باندھا. حدیث نمبر 789, حضرت ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھے میری قوم کی طرف یعنی یمن کی طرف بھیجا, تو میں وہاں ایسے وقت آیا جب آپ بتھا میں تھے. آپ نے مجھے پوچھا کہ تم نے کون سا احرام باندھا. کوئی آپ اپنے صحابہ اکرام کے بارے میں نا پتہ بھی کرتے تھے اور ان کی عبادات کے بارے میں دریافت بھی کرتے تھے. میں نے عرض کیا کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے مثل احرام باندھا ہے, جیسے ہم نے کل بات کی تھی نا کہ کسی بزرگ یا کسی دیندار یا کسی صاحب علم کے احرام اور نیت کی طرح نیت کرنا حج میں جائز ہے. آپ نے فرمایا کہ تمہارے پاس قربانی ہے. میں نے عرض کیا نہیں. پھر میں نے آپ کے حکم کے مطابق بیت اللہ کا طواف کیا, صفا مروہ کی سعی کی, پھر آپ نے احرام کھول دینے کا حکم دیا اور میں نے احرام کھول دیا. پھر میں نے اپنے گھر والوں میں سے ایک عورت کے پاس آیا, اس نے میرے بالوں میں کنگھی کی یا سر دھویا. پھر جب حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ ہوئے تو فرمانے لگے اگر ہم کتاب اللہ پر عمل کرتے تو ہمیں حج اور عمرہ پورا کرنے کا حکم دیتی ہے.
اور اللہ نے کیا حکم دیا؟ اتم الحج والعمرۃ للہ. بہرحال یہاں پر یہ پتہ چل رہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج قران کا ارادہ کیا تھا اور حضرت ابو موسیٰ نے بھی آپ کے طرح حج کا ارادہ کیا تھا, لیکن حضرت ابو موسیٰ کے پاس چونکہ قربانی نہیں تھی تو انہوں نے اپنا احرام کھول دیا تھا. قربانی کا, حدی کے جانوروں کا اور حج قران کا آپس میں تعلق کیا ہے؟ اگر کوئی شخص حدی کا جانور لائے گا تو اس کے لیے حج قران لازم ہے. اگر کوئی شخص قربانی کا جانور اپنے ساتھ لائے تو اس کے لیے قران لازم ہے. اگر قارن یعنی حج قران کی نیت کرنے والا جانور لایا ہے تو پھر وہ تمتع نہیں کر سکتا, کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی فرمایا تھا نا, کیونکہ آپ نے فرمایا تھا کہ اگر میرے پاس جانور نہ ہوتا اور میں اپنے ساتھ جانور نہ لایا ہوتا تو میں بھی احرام کھول دیتا. اگر قارن اپنے ساتھ جانور لایا ہے تو پھر وہ حج تمتع نہیں کر سکتا. لیکن اگر حج قران کی نیت کرنے والا جانور نہیں لایا تو وہ تمتع کر سکتا ہے. امام ابو حنیفہ کی رائے ہے کہ جو شخص اپنے ساتھ قربانی لایا ہے اس کے لیے حج قران افضل ہے, اور جو شخص قربانی نہیں لایا اس کے لیے حج تمتع افضل ہے. باب نمبر 20, باب قول اللہ تعالی الحج واشہر معلومات. حدیث نمبر 790, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا, حج سے متعلق حدیث پہلے ہم پڑھ چکے ہیں. اس روایت میں اضافہ یہ کہ آپ نے فرمایا کہ ہم نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کے مہینوں میں حج کی راتوں اور حج کے احرام میں نکلے, پھر ہم نے مقام صرف میں پڑاؤ کیا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں کہ پھر آپ نے اپنے صحابہ اکرام کے پاس تشریف لائے اور فرمایا کہ تم میں سے جس کے پاس قربانی کا جانور نہ ہو وہ اس احرام سے عمرہ کرنا چاہے تو میں چاہتا ہوں کہ وہ ایسا کرے, مگر جس کے ساتھ قربانی ہے وہ ایسا نہیں کرے گا. میرا خیال ہے سب کو بات سمجھ میں آ گئی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ آپ کے صحابہ میں سے بعض نے اس حکم سے فائدہ اٹھایا اور بعض نے نہیں اٹھایا. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے کچھ صحابہ اکرام صاحب جو ہیں وہ حیثیت صاحب حیثیت ہے, جن کے پاس قربانی تھی وہ عمرہ نہیں کر سکتے تھے. اور پھر اس کے بعد وہی حدیث ہے جو ہم پہلے پڑھ چکے ہیں. باب نمبر 21, حج تمتع, حج قران اور مفرد. جس کے پاس قربانی نہ ہو اس کے لیے حج کو فسخ کرنے کر کے عمرہ بنا دینے کا بیان. حدیث نمبر 791, حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ مدینہ سے نکلے تو صرف حج کرنے کا ارادہ تھا, لیکن جب ہم مکہ پہنچ کر کعبہ کا طواف کر لیا تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص قربانی کا جانور ساتھ لے کر نہ آیا ہو وہ احرام کھول دے. گویا قربانی کا جانور نہیں ہے تو پھر تمتع ہو سکتا ہے, لیکن اگر جانور ہو تو پھر تمتع نہیں ہو سکتا قارن کے لیے. چنانچہ جو لوگ قربانی ساتھ نہیں لائے تھے وہ احرام سے باہر ہو گئے. چونکہ آپ کے ازواج مطہرات بھی قربانی کا جانور ساتھ نہیں لائی تھیں تو انہوں نے احرام کھول دیا. حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ میری وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ آپ لوگوں کو رکنا پڑے گا. آپ نے فرمایا, اقری ہلکی, تو نے قربانی کے دن طواف نہیں کیا تھا؟ صفیہ رضی اللہ تعالیٰ نے فرماتی ہے کہ ہاں میں نے کیا تھا. آپ نے فرمایا, پھر تجھ پر کوئی حرج نہیں, روانہ ہو جا. اصل میں ازواج مطہرات میں یہ دونوں کی کیفیت ہمیں پتہ چلتی ہیں کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حیض کا آغاز حج کے ابتدائی دنوں میں ہوا, اور ان کے ذریعے سے یہ بتا دیا گیا کہ اگر احرام پہننے سے پہلے یا احرام کے بعد یہ معاملہ ہوتا ہے تو باقی مناسک کے حج کیسے چلیں گے اور عمرہ کیسے ہوگا. اور حضرت صفیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ معاملہ آخری دنوں میں ہوا, تو لہٰذا ان کے توسط سے یہ پتہ چل گیا کہ ایک حائضہ خاتون اگر طواف ودا چھوڑ دیتی ہے تو اس پر نہ دم واجب ہے اور نہ ہی اس کے لیے اس کی قضا ادا کرنا واجب ہے. گویا طواف ودا نہ فرائض حج میں سے ہے اور نہ ہی وہ ان فرائض میں سے ہے جن کو چھوڑنے پر دم واجب ہے. جیسے ہم نے کل بات کی تھی, نہ واجبات میں ہے اور نہ ہی فرائض میں ہے, اور اس کو چھوڑا جا سکتا ہے مجبوری کے تحت, اور چھوڑنے والا نہ اس کو کوئی دم واجب ہوگا اور نہ ہی اس کو کوئی کفارہ یا فدیہ دینا ضروری ہوگا.
حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ حدیث نمبر 792 ان سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جب ہم حجۃ الوداع کے سال نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ روانہ ہوئے تو ہم میں سے بعض نے صرف عمرے کا احرام باندھا تھا اور بعض لوگوں نے حج اور عمرے دونوں کا باندھا تھا، صرف حج کا باندھا تھا۔ البتہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حج کا احرام باندھا تھا، تو جس نے صرف حج کا یا حج اور عمرے دونوں کا احرام باندھا تھا، آپ نے 10 تاریخ سے پہلے احرام نہیں کھولا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو قران کیا تھا نا۔ حدیث نمبر 793، حضرت عثمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے اپنی خلافت میں حج تمتع اور حج قران اکٹھا کرنے سے منع کیا۔ کیا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ نے جب یہ دیکھا کہ حج اور عمرہ دونوں ایک ساتھ احرام باندھا تو کہا لبائک بعمرت و حجت، پھر فرمایا میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو کسی کے کہنے سے نہیں چھوڑوں گا۔ حدیث نمبر 794، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ جو لوگ سمجھتے تھے کہ حج کے زمانے میں عمرہ کرنا بہت بڑا گناہ ہے، وہ اپنی طرف سے ماہ حرام کو سفر کر لیتے اور کہتے کہ جب اونٹ کی پیٹھ کا زخم اچھا ہوگا تو اس کا نشان مٹ جائے گا اور سفر گزر جائے گا، اس وقت عمرہ حلال ہے۔ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے صحابہ اکرام ذو الحجہ کی 4 تاریخ کو صبح کو حج کا احرام باندھے ہوئے مکہ پہنچے اور آپ نے صحابہ اکرام کو حکم دیا کہ وہ اس احرام کو ختم کر کے اس کے بجائے عمرے کا احرام باندھیں، تو یہ بات ان لوگوں کو گراں گزری اور کہنے لگے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، عمرہ کر کے ہمارے لیے کیا چیز حلال ہوگی؟ آپ نے فرمایا سب چیزیں حلال ہوں گی۔ اسی طرح حج تمتل کے افضل ہونے کے حوالے سے حدیث ہے 795، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زوجہ محترمہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، لوگوں کو کیا ہو گیا؟ انہوں نے عمرہ کر کے احرام کھول دیا اور آپ نے عمرہ کر کے احرام نہیں کھولا؟ آپ نے فرمایا میں نے بال جما لیے تھے، قربانی کے گلے میں قلادہ پہنا دیا تھا، اس لیے جب تک قربانی نہیں کروں گا احرام نہیں کھولوں گا۔ حدیث نمبر 796، حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ان سے ایک شخص نے حج تمتع کے بارے میں دریافت کیا اور کہا کہ لوگوں نے مجھے اس سے منع کیا ہے، انہوں نے تمتع کرنے کا حکم دیا۔ وہ شخص کہتا ہے میں نے خواب میں دیکھا کہ جیسے کوئی شخص مجھ سے کہہ رہا ہے تیرا حج مبرور ہے اور تیرا عمرہ مقبول ہے، اور وہ شخص کہتا ہے کہ میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے اس خواب کا تذکرہ کیا تو انہوں نے فرمایا کہ یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت ہے۔ حدیث نمبر 797، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ حج کیا جبکہ آپ اس وقت قربانی کے جانور ساتھ لائے تھے اور تمام صحابہ اکرام نے حج مفرد کا احرام باندھا تھا، آپ نے ان سے فرمایا کہ تم لوگ کعبہ کا طواف اور صفا اور مروہ کی صحیح کر کے احرام کھول دو، بال کتروا دو، پھر اسی طرح احرام کے بغیر ٹھہرے رہو، جب 8ویں تاریخ ہوگی تو مکہ سے حج کا احرام باندھ لو اور جب احرام میں سے تم آئے تو اس کو تمتع کر دو۔ صحابہ اکرام نے عرض کیا کیا ہم اسے کسی طرح تمتع کر دیں، کیونکہ ہم نے تو احرام باندھتے وقت صرف حج کا نام لیا تھا۔ آپ نے فرمایا جو کچھ میں تمہیں حکم دیتا ہوں اسے بجا لاؤ، اگر میں قربانی کا جانور نہ لایا ہوتا تو میں بھی ایسا ہی کرتا جیسے میں تمہیں حکم دے رہا ہوں، لیکن میں کیا کروں، جب تک قربانی اپنے ٹھکانے کو نہیں پہنچ جائے گی کوئی چیز مجھ پر حلال نہیں ہو سکتی۔ تو صحابہ اکرام نے ویسا ہی کیا جیسے آپ نے کہا۔ باب نمبر 22، حج تمتع کا بیان، قرآن میں بھی آتا نا فمن تمتع بالعمرۃ الی الحج۔ حدیث نمبر 798، حضرت عمران بن حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا ہم نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں تمتع کیا اور خود قرآن میں بھی اس کا حکم ہے، مگر اس شخص نے اپنی رائے سے جو چاہا کہہ دیا۔ تو لہٰذا یہ ساری کے ساری احادیث وہ 3 قسم کے حج، حج افراد، حج تمتع، حج قران، کون سا افضل ہے کون سا نہیں ہے، حدی کا کیا تصور ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کون سا کیا، صحابہ اکرام نے کون سا کیا، آپ نے کون سی تاکید کی اور کون کب کیسا کرے گا، اور اس کا سارا طریقہ جو ہم وضاحت سے پڑھ رہے تھے، یہ ساری احادیث اسی کی تصدیق کرتی ہیں۔ ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب۔ سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب علیک۔ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ آمین ثم آمین۔